कारण का तो है गुलाम सरदार जी जस्ट वास्तव में कारण का तो है असीर जानी जानी कुछ भी होंगे तुम्हें भटिया में पता है पहले कुछ भी होंगे तुम्हें और क्या करोगे तुम नहीं गुजरात कुछ भी होंगे सर्वोदय में पता नहीं आपने मारे दिला वहां का तबाह मारा वाला कौन है कहां तुम जाते नकाब पोश है महार सहन के जिंदगी ने गुजार तभी अगले जमाने और नहीं कोई नबी चौगे तकरीर नहीं मैं इज्जत माफ मत दे जल्दी आवाज का सुन लेना ले बेला एक ले दाएला एक हुसैन ले बेला एक ले दाएला एक हुसैन ले बेला एक ले दाएला एक हुसैन जी अली की तरह मर हुसैन की तरह सारी जवान आपके ले लायक ले लायक हुसैन ले लायक ले लायक हुसैन ओ जी अली की तरह मर हुसैन की तरह जी अली की तरह मर हुसैन की तरह ले लायक ले लायक हुसैन ये सारे तेरे बच्चे नहीं आने वास्ते ਜੇ ਮਾਮੀਆਂ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਐਸ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਵੀ ਉਸੀ ਤਿਆਰ ਰੱਖੋ ਮੇਰੀ ਬੱਚੀਆਂ ਪੂਰੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਸ਼ੀਲਾ ਖੁਦਾ ਦੀ ਉਸ ਕੌਮ ਦੀ ਹਾਲਤ ਨਹੀਂ ਬਦਲਦਾ ਜਿਸ ਕੋ ਨਾ ਹੋ ਆਪਣੀ ਹਾਲਤ ਬਦਲਨੇ ਦਾ ਖੁਦ ਖਿਆਲ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਕੌਮ ਮੇ ਮਿਲਦੀ ਜਾਤੀ ਹੈ ਜੋ ਵੀ ਗੁਮ ਸੁਣ ਰਹੇ जिस शहर की जरूरत है
اپنے لاہور دیا کاسی کیتی ہے تیرے سامنے فیصلہ تیرے ضمیر دا ہے اے کون ہیں ساجد حسین تو دی پارٹی اے کون ہیں قبلہ مسلم اور دی پارٹی چھوٹا مول بڑی بات لیکن درخواست کرنا تھا کرتا درخواست کر سکتا میں اے میرے حق بدل اپنی اپنی کی عادت کو اب چھوڑ دے اپنی اپنی کی عادت کو اب چھوڑ دے اپنی اپنی کی عادت کو اب چھوڑ دے ساجد اور موسوی ہاتھوں کو جوڑ لے ساجد اور موسوی ہاتھوں کو جوڑ لے اب کمر توڑ دے کربلا پھر بنا کر حسین کی طرح کیتا شروع میں وفا پھر روزے دا کاروبار کیتا شروع میں وفا شوقے بہت بڑا بورڈ بنوایا اتنے بہلول پہلا اس پراپرٹی ڈیلر لکھوایا دکان سجائی پبلک آئی شور ہو لایا بہلول کو کیا ہے مٹی ہے ارے مٹی نہیں جنت ہے ارے بہلول اتنا بچہ بانو مٹی نال کھیلتا پہ پھر مٹی نو جنت آ لوگوں نے دھوکا پہنے لائے کہ اگر مان لیے جو جنت ہے تو اس کی قیمت کیا ہے رحان کرانا جواب بہلول لتا کیتا شروع میں وپار پھر دو سیدھا کاروبار کیتا شروع میں وپار پھر دو سیدھا کاروبار کیتا شروع میں وپار پھر دو سیدھا کاروبار کیتا شروع میں وپار پھر دو سیدھا زندہ خوش رہو کہانیاں تیرے بچے جاننے اعلان تو پیدا سنا آئی تقریر نہیں شیر پہ سن لینا باہر اور پھرا سلام یا علی مدد علیکم السلام پیر مولا جی مدد بھائی باہر اور میں ایک گل سنی اسے دفت کرنا آئی دسا سمجھ ہاں ہاں پوچھو زبیدہ کچھ کرا کیا دی جنت میں جیندے دس بھائی کا پکی ہے جنت میں جیندے دس بھائی کا پکی ہے ہس کے جواب لگیا تو خوشک ہے ہس کے جواب لگیا تو خوشک ہے نہیں نہیں یہ شک نہیں پر گل دسا نہیں نہیں یہ شک نہیں پر گل دسا جنت سید کرسن عطا جنت سید کرسن عطا ہس کے بلو لاکھیا ہاں آج کل ہمیں ٹھیکے دار
نہیں پر گل دسا نہیں نہیں شک نہیں پر گل دسا چل سید کر سلتا ہس کے بلو لاکھیا بکھیا کد ہے شیطان ہے مالک دے اج کل ہمیں ٹھیکیدار جنم دینا بیٹھا ہے جی ہاں کتنے جنم مسکرا کر دیکھو نا کہ میرا بات آؤ شاید میں سمجھا نہیں سکتا سنا کر کتنا ہے جنم ارے دیکھو نا کہ میرا بات آؤ زبیدہ بھی ہے ٹاؤن بہت بڑا ہے بڑے محلہ کچھ بنگلے میں کیا مکان پہ لینا ہے پسند لے تیرا کیسا نصیب گھر گھر پسند لے تیرا کیسا نصیب اے گھر ہے جیرا سیدان دے قریب قیمت دسا آکھے زبیدہ قیمت دسا ملیا جواب جو ہی کر چاہتا ملیا جواب جو ہی کر چاہتا جنسی جڑا یا پڑا کیا تولنا نہ پڑا اپنی تہاڈی دکان میں حبدارا دا تابیدار قیمت دسا ملیا جواب جو ہی کر چاہتا ملیا جواب جو ہی کر چاہتا جنسی جڑا نہ پینا کیا تولنا نہ پینا اپنی تہاڈی دکان میں حبدارا دا تابیدار بڑا مکار اجارے جس دے خدا نشا ابتدا کا کمن سچا جدشی امر گئے اندر سپاہی نیڑے کھڑا دیکھ کر حضور مت نہیں گئے تیری بربادی کے دھوپ گئے مت نہیں گئے تیری بربادی کے دھوپ گئے اللہ کی ہے کیے دھوپ گئے سپاہی ادھر تو کیا ہے دھوپ گئے حالانکہ تیری سنٹر جیل ہے ایک بھدار ہے علی دا بڑا ہی پرستار ہے جس دا نام مختار ہے سپاہی زمین دوست کے چایا زمین تو اٹھایا
کوریا چلایا، باہر جھنڈایا، زمین تے چلایا، مدہ دم کے جب کرا جو سلاہا سن میں جلا سے جب خاک پہ دھر جاتا تھا فوراً ہی ناد علی کہہ کے سمر جاتا فوراً ہی ناد علی کہہ کے سمر جاتا فاسق نہیں کا فضم کی مرغمانے میرا ہر لفظ سمجھے پہ آگے میرا آج مجمع میرے سامنے فاسق کی کفر دم پی مقدرہ دا سعید جدہ ابن زیاد پری خوشام دیا یلی دا دربار دی جینا پرائے مختار آپ نے اوچیا دولفا آپ نے اوچے مہدار جد کے راہ ہدا کر دا کیوں سنی ابن زیاد نے بولیا اس بھائی کا دور کے مختار دا مرحبا کر مختار مختار ابھی انہوں سلام کر مختار کر یہاں تماشا مار کر رہا بیا خیرہ تو نہیں جاندا جہاں میرا امیر ہے وہ علی بھی آئے لے نبی بھی آئے لے بطول دا چاہے لے انہوں نام ہو سائے لے میری قسم زیادہ میری حسنہ بھائی بھائی ہوں دو چاندہ پاسر کرتا بیا کلی بھجنے دے لوگوں اللہ رسول کر رہے رسول کر دے پہ حیرہ نہیں جنہ میں امیر ہے علی بھی آئے نے نبی بھی آئے نے بطول دا چاہے نے نونہ نام سپاہی مٹ کر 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 تو مانا اس کے ساتھ حسین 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 وہ تو قتل ہو گیا ختم ہو گیا ہے مرے امیر ہے انہیں سلام کر نکتہ جنہ دے کیا دے نہ آئے بے حکوم اے خجا حسین خجا سپاہی نظر فرد دسا مختار علی آلک اے زمان حسین کمال شاباش شاباش اے زمان او کمال اے بچہ لے ولی نرال مزدور ہوں کی مزدوری میں نہیں جائے جی میں تیرے سامنے میں نت کیا انہوں میری مزدوری تو دے رہا مختار علی آلک اے زمان اے کمال اے بچہ لے لو علی دلال مختار علی اے خط دجا لے اور جلال زل جلال مختار علی اے فانی اے اور باقی اے پیاسا اے اور ساکی اے اور نور اے خاکی اے پنی بھجیا دے لوگوں ساری پڑھائی پاسے کی اگرہ ہی لفظ پاسے مختار علی جاد رکھ اے خراب اے اور لا جواب اے جس لفظ میرا وعدہ ہے وہ لفظ اگرہ ہے مختار علی جاد رکھ اے خراب اے اور لا جواب اے مختار حس کیا دے جاد رکھ اے عذاب اے حسین پورا ثواب اے عبید اللہ بن زیاد ہوں سکتا ہے مختار تیری زبان بڑی لمبی ہے میں تیرا سر قلم کر دے سکتا ہوں قتل کر دے سکتا ہوں مختار ہس کیا دے میں کو قتل کر دے تو کیا لے کیوں میں تیرا قتل نہیں کر سکتا مختار علی میں کوئی بے وارس ہاں کیا لے کیوں میں تیرا وارس مختار ہس کیا دے سر میرا سائن دا سرے بکواس تو نہ کر زبان کرا رہی تھی ہاتھوں میں تاہی میری بڑی بیلتی کی تھی مختار ہس کیا تھا روٹی روٹی ہو گئی ہے جو ہمیں کوئی کوئی سب سے ہو گئی ہے
مختار تو حق تو وقتا پہ آئے ہمیں قتل کرا رہے سے مختار حس کر رہے میرا اعلان ہے تے میرے مولا دا فرمان ہے اس سے دفت دے باسا تاہت پیسا رہ لکھ تریاسی ارہا تریاسا تیتری مرے سا چھے مولا سی مختار حس کر رہے حرام مارے ہفت نہیں تے مولا پہلے کیا دے آج مت میں تیرے مولا دا فرمان لو اس بلا چھنکا کرے گا تیرے تو قتل کرے گا ساڑا پہلی تیرے بچاوے جیرا ساڑا پہلی تیرے بچاوے مختار حس کا دادا آئے بے وقوع تیرے تو پتہ ہی کوئی نہیں حدی ہے میری دلوں کو جیرا نکال ہو خدا تھوڑے
یسیری کہ یہاں اکدے چونکہ سپاہی نہیں دیکھا دربار چنتا انہیں مطابق پکڑ لیا پیچھے ہٹائے لیکن ہنگی واریا پیا روڈا کھڑا ہے روکیا نہیں بھیجا اور بچ گیا یاد رکھ کے تھی بچے بڑا درد ہے میرے جگر بڑا درد ہے اور بچ گیا ہے یاد رکھ کے تھی بچے پنچھ ساتھ مارے ہوئے کن ساس کی نہ دے در سینب
ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਭੈਣ ਮੈਨੂੰ ਜਿੱਕਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਪਤ ਲੱਗਿਆ ਸਮਾਗਾ ਭੈਣ ਅੱਖਾਂ ਚ ਲਹੂ ਆ ਗਏ ਮੁਕਤੇ ਮਾਤਮ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ ਇਸ਼ਾਰਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਤਾਂ ਇਹ ਭੈਣ ਦੀ ਜ਼ੈਨਬ ਨਾਲ ਮਹਿੰਦੀ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਚਾਚਾ ਮਤ